سرپرستی میں یہ پروگرام ہو رہا ہے میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ جناب عمران صاحب کو سال دے کر اور اس باڑ میں جو انہوں نے جو خدمت کی تھی اس ٹرسٹ کے طرف سے ان کو چاندی کا ایک چھوٹا سا میمنٹو دینے کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں کہ آپ سید قیام الدین صاحب اپنے ہاتھوں سے اور احمد کبیر آپ اپنے بڑے بھائی عمران صاحب کو بوکے دے کر اور قلم دے کر نوازیں کہ وہ قلم ان کا ایک قلم جب اٹھے تلوار اٹھے تلوار بھی اس سے پیچھے ہو اس لیے میں گزارش کروں گا ان کو جو کہنا سید احمد کبیر صاحب آپ سال اور قلم لے کر اپنے ماما سیمانچل کی آن اور شان مرحوم ساہید یوسفی سورا کے بعد جنہوں نے ایک نام ابھی سیمانچل اور ہندوستان میں دینے کا کام کیا ہے اور سیمانچل کی پہچان بنائی ہے میں احمد کبیر کو کہہ رہا ہوں کہ اپنے ماما تبریز ہاشمی صاحب کو سال اور قلم دے کر استقبال کریں یہ ہے نا